हाय व्यूअर्स, दिस इज सादिया खान एंड यू आर वाचिंग GNTV। आज हम हदूद ऑर्डिनेंसेस 1979 का जो टॉपिक पढ़ेंगे दैट इज़ द किसास एंड दियत ऑर्डिनेंस। सो व्हाट इज़ किसास एंड दिया? In Islamic criminal law, these offences only deals the murder or bodily injury, not applicable in other kind of offences। यानी जनाब किसास और दियत जो है वो सिर्फ डील करती हैं मर्डर को या फिर बॉडीली इंजरी को। इंजरी वर्ड वैसे बेसिकली लॉ में वायलेशन ऑफ राइट के लिए यूज़ होता है, सो इसीलिए यहाँ पे बॉडीली इंजरी वर्ड यूज़ हुआ है बिकॉज टू शो दैट फिज़िकल इंजरी और हर्ट। So now what is qisas? Qisas word denotes similarity. It means that whenever or whatever the offender has done to the victim, same will be done to him. मतलब अगर उसने किसी ऑफेंडर ने विक्टिम को कत्ल कर दिया है तो उसको भी कत्ल कर दो। उसने उसका हाथ तोड़ा है उसका भी हाथ तोड़ दो। मतलब आंख के बदले आंख और जान के बदले जान। दिया क्या होती है? दियत मीन्स ब्लड मनी। यानी अगर पहले तो ऑप्शन हमारे पास जो है वो किसास होता है, राइट। विक्टिम के पास ऑप्शन है किसास। तो अगर वो चीज़ नहीं होती तो उसको माफ़ कर दिया जाता है उसमें, तो उसके एज अ कंपनसेशन जो है वो दियत दी जाती है। अगर किसी बंदे का कत्ल हो गया है तो उसका जो वली है उसके पास राइट है इन दोनों ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन वो अवेल करे। अगर विक्टिम ज़िंदा है जिसके साथ कोई बुरा हुआ है, उसको मारा गया है और वॉट एवर, तो विक्टिम के पास भी चॉइस है कि वो उन दोनों में से चूज़ करे। फिर इस पे बहुत डिटेल से डिस्कशन है चैप्टर 16 ऑफ पाकिस्तान पीनल कोड में। लेकिन जनाब हम बात करते हैं किसास एंड दिया ऑर्डिनेंस की। Obviously promulgated by General Ziaul Haq as a part of Islamization process of General Ziaul Haq, जो कि 1979 की बात है। This ordinance has given us few definitions और उनमें से जो important definitions हैं वो मैं आपको बताती हूँ। फर्स्ट जो है वो adult है। अडल्ट में जो है इस टर्म में देयर इज़ नो डिस्क्रिमिनेशन ऑफ फीमेल और मेल इन दिस ऑर्डिनेंस। बोथ के लिए एज जो डिटरमिनेट की गई है दैट इज़ 18, दोनों के लिए। एक और टर्म इसमें बयान हुई है दैट इज़ अर्श एंड दमान। बोथ आर कंपनसेशन, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है? अर्श जो होता है ना दैट इज़ पे टू द विक्टिम्स एंड लीगल हेयर्स ऑफ द विक्टिम्स, जो उनको पे किया जाता है। And daman, it is not specified by the statute but determined by the court। Like statute मतलब जो written form में मौजूद नहीं होता, कोर्ट सर्कमस्टांसेस और हालात या फिर वाक़यात को देख के जो है वो डिटरमिन करती है। लाइक जैसे अगर किसी ने सिग्नल तोड़ा तो कोर्ट जो है उसका मतलब फ़ाइन डिटरमिन करेगी। इस तरह है, हमारे इधर तो पुलिस वाले ही ले लेते हैं, लेकिन बाहर के ममालिक में ऑब्वियसली कोर्ट जो है वो करती है। जिस तरह से हालात व वाक़यात को देख के दमान जो है वो लिया जाता है, राइट हो गया, और उसको डिटरमिन किया जाता है। और अगर हम स्टैंडर्ड की बात करें, मतलब दियत अगर दी जाती है तो उसका स्टैंडर्ड क्या है, किस तरह से दी जाती है? या एवं ही उठ के दे देते हैं, जी मैनू इतने पैसे दो तो उतने पैसे उठा के दे दो? नहीं, ऐसा नहीं होता जनाब। दैट इज़ स्पेसिफिक और उसके लिए एक स्टैंडर्ड है। इन दिया सिल्वर इज़ द स्टैंडर्ड, राइट हो गया। दैट इज़ 30,600 ग्राम्स ऑफ द सिल्वर। रफली स्पीकिंग अगर हम बात करें आजकल के टाइम में दैट इज़ 25 लाख टू 28 लाख और 30 लाख तक कर लेते हैं, तो यहाँ तक वो हो सकता है। और इस ऑर्डिनेंस में एक और जो है वो टर्म बयान की गई है दैट इज़ द कंपल्शन यानी इकरा। लाइक किसी को फोर्स करना और किसी को इन्फ्लुएंस करना, थ्रेट देना किसी को और उससे ज़बरदस्ती कोई चीज़ और काम करवाना। लाइक किसी से आप मर्डर करवा रहे हैं, किसी को ज़ख्मी करवा रहे हैं, तो दैट इज़ द कंपल्शन। और इसमें देयर आर 2 काइंड्स ऑफ कंपल्शन, इकराह ताम एंड इकराह नाकिस। फर्स्ट हम बात करते हैं इकराह ताम, दैट इज़ एब्सोल्यूट कंपल्शन।
when you put someone instant fear of death or rape or permanent impairment of organ. یہ 3 تھریٹ اکراہ تام میں آتے ہیں. اگر آپ کسی کو ڈرا رہے ہیں کہ اگر تم نے ایسا نہ کیا میں آپ کو مار دوں گا, رائٹ ہو گیا, یا پھر میں آپ کا ریپ کر دوں گا, یا پھر میں آپ کا پرماننٹلی آپ کا آرگن جو ہے وہ ڈسیبل کر دوں گا. اس کے علاوہ جتنی بھی تھریٹس ہیں وہ ساری امپرفیکٹ کمپلشن میں آتی ہیں. لائک آپ کو چھوٹی سی تھریٹ دے دی, میں تمہارا لائک میں تمہیں تھپڑ مار دوں گا, میں تمہارے بال کھینچ دوں گا اگر تم نے ایسے نہ کیا, اس کو مارا نہیں, اور واٹ ایور لائک دس. تو وہ چیز ساری اکراہ ناقص میں آتی ہیں. تو آپ اتنی چھوٹی سی بات کے لیے اتنا بڑا اسٹیپ نہیں لے سکتے ہیں. اکراہ تام وداؤٹ اینی انفلوئنس آف فورس یو کین سے. اور اس میں آگے جو ہیں وہ کائنڈز آف قتل بھی ڈیفائن ہوئی ہیں. قتل کیا ہوتا ہے, کاز ڈیتھ آف دا پرسن, اینڈ دیر آر 4 kinds آف مرڈر ان قصاص اینڈ دیت آرڈیننس 1979. اور فرسٹ جو ہے وہ اس میں بیان ہوئی ہے, دیٹ از قتل عمد. عمد کا مطلب بھی ہوتا ہے کہ ارادتاً کام کرنا. دیٹ از 300 سیکشن آف پاکستان پینل کوڈ ہے. قتل عمد از دیٹ murder which offender has in which offender has the intention to cause death and bodily injury by doing any act which ordinary in course of nature is likely cause to death. So in this case the offender has intention to cause death. The weapon is used which usually cause death of the victim. رائٹ, پرسن کا پہلے تو ارادہ ہو گیا, اس کی انٹینشن ہوگی کہ میں نے بھائی اس کو مارنا ہے یا پھر میں نے اس کو انجرڈ کرنا ہے. اور سیکنڈلی بات یہ ہے کہ ایسا ویپن یوز کرتا ہے جو یوزلی مطلب 100% وہ چیز جو ہے ڈیتھ ہی ڈیتھ کاز کرتی ہے. فار ایگزامپل پسٹل ہو گیا, رائفل ہو گیا, تو آبویسلی پانی والا پستول تو نہیں لے کے گیا نا. تو جو چیز وہ لے کے گیا ہے آبویسلی وہ ڈیتھ جو ہے وہ کاز کرتی ہے, تو وہ اسی ارادے سے لے کے گیا. اور اگر قتل عمد میں وہ کسی اور کو مار دیتا ہے جس کو مارنا اس کی انٹینشن نہیں تھی, ایون ان دیٹ کیس ہی ول بی گلٹی آف دا مرڈر obviously. اینڈ دیر آر سیورل ادر کنڈیشنس ان قتل عمد. ان میں سے ایک یہ ہے کہ ولی کے پاس آپشن ہے کہ وہ یا قصاص کا آپشن اویل کرے یا پھر دیت کا آپشن چوز کرے. اس کے بعد جو ہے سیکنڈ کائنڈ ہے, دیٹ از قتل شبہۃ العمد. تو اس میں کیا ہوتا ہے, دیٹ از دا 315 سیکشن آف پاکستان پینل کوڈ, دیٹ از انٹینشن ٹو کاز باڈیلی ہارم or used a weapon which does not cause death, so it is semi intentional murder. رائٹ ہو گیا, مطلب وہ کسی کو مارنا چاہتا ہے یا پھر جو ہے اس کو زخمی کرنا چاہتا ہے, لیکن وہ ایسی ویپن یوز کرتا ہے جو لائکلی جو ہے وہ ڈیتھ کاز نہیں کرتی. سو اسے ہم سیمی انٹینشنل مرڈر کہتے ہیں کہ لائک تھوڑی اور کم سی اس کو لگ جائے گی, لیکن اس ویپن سے جو ہے اس کا ڈیتھ کاز ہو جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے وٹ ایور. اور اس میں یا تو قصاص کا آپشن اویل کریں گے یا پھر دیت دینی پڑے گی, اور دیت کے ساتھ پلس 14 years امپریزنمنٹ ہوگی. تھرڈ کائنڈ اس کی جو ہے دیٹ از قتل خطا. قتل خطا از بیسیکلی دیٹ مرڈر کازڈ وداؤٹ اینی مالیفائڈ انٹینشن, ہیپن بائی مسٹیک آف فیکٹ ناٹ مسٹیک آف لا, اور دیٹ از دا انوسینٹ مرڈر اور فار ایگزامپل کین بی کاز بائی ریش ڈرائیونگ ایکسیکٹرا. اور نیگلیجنس کے کیس میں 5 year یہ چیز ایکسٹینڈ ہوگی. لائک آپ کو جو ہے obviously کچھ بھی کرنے سے پہلے آپ کو پراپر جو ہے وہ چیز کو دیکھنا چاہیے کہ ایسا ہے نہیں ہے, آپ کو پراپر انسٹرکشنز لینی چاہیے, یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. تو اس لیے نیگلیجنس کے کیس میں 5 years ایکسٹینڈ ہوگی سزا. لاسٹ ہم کائنڈ کی بات کریں گے, قتل کی جو لاسٹ کائنڈ ہے دیٹ از دا قتل بالسبب. دیٹ از 322 سیکشن آف پاکستان پینل کوڈ. قتل بالسبب is any illegal or unlawful act done by the offender without having intention to cause death of the person or to harm him. Like there is no intention. Qatl بالسبب is the murder without having intention, and that is liable to death.
اور مطلب لائک دیت کا کیا سین ہے وہ چلو اس کا اسٹینڈرڈ تو ہم نے بتا دیا، لیکن وہ دی کس طرح سے دی جائے گی، کس کو دی جائے گی جناب. فار ایگزامپل اگر کسی کا قتل ہوا ہے، ایک بیٹے کا قتل ہوا ہے، تو اس کی پراپرٹی اگر وہ مرتا ہے، اس کی پراپرٹی پہ جتنا اس کی ماں کا رائٹ ہے، باپ کا رائٹ ہے، اس کی اولاد کا رائٹ ہے، تو اسی حساب سے دیت کا رائٹ بھی ہوگا. مطلب کہ ان سمپل ورڈز شیئر انہیریٹنس کے مطابق دیت ملے گی. اور اگر ہم سوسائڈ کی بات کریں تو obviously that is haram, and in case of suicide prohibited in Islamic law as well as in Pakistan Penal Code. So its punishment is 1 year imprisonment. 1 سال کی سزا ہے اگر کوئی سوسائڈ کی ٹرائی کرتا ہے تو. تھینک یو.